बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने कल कामरान खान को एक इंटरव्यू देते हुए चंद बुनियादी बातें की हैं और इस इंटरव्यू की बाज़गश्त बहुत ज़्यादा सुनाई दे रही है। पाकिस्तान के सियासी हलकों में, मीडिया में और इस्टेब्लिशमेंट के हलकों में इस इंटरव्यू का बड़ा चर्चा है और बहुत से लोग इस इंटरव्यू में होने वाली गुफ्तगू को मुख्तलिफ अंदाज से अपने अपने मायने दे रहे हैं। इमरान खान ने जो कौमी बुरहान है इस वक्त का, उसके हल के लिए चंद बुनियादी नुकात पर बात की है। पहला नुक्ता तो उन्होंने बड़े वाज़े तौर पे कहा है और वो इसका ऐलान पहले भी कर चुके हैं फैसलाबाद के जलसे में। उनके बकौल के मौजूदा हुकूमत के पास ये इख्तियार नहीं है और नहीं होना चाहिए कि वो नए आर्मी चीफ की तकर्री करें। उनके बकौल ये मामला नई आने वाली हुकूमत पर छोड़ दिया जाए और वो नई हुकूमत ही तय करे कि अगला आर्मी चीफ कौन होगा। और उस वक़्त तक अबूरी सेटअप के कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कुछ इस अंदाज से बात की है कि लोगों का ख्याल है कि वो जनरल बाजवा साहब को मज़ीद एक्सटेंशन देना चाहते हैं जब तक के नए इंतखाबात नहीं हो जाते। अगरचे ये प्राइम मिनिस्टर का सवाबदीदी इख्तियार है कि वो जब चाहे अपनी मर्ज़ी से आर्मी चीफ की तकर्री कर सकते हैं और अब गेंद बुनियादी तौर पर हुकूमत की कोर्ट में दाखिल हो चुकी है। इमरान खान का फार्मूला एक तरफ रख दे, उस पर अमल दरामद होता है या नहीं होता, लेकिन ये हुकूमत नए आर्मी चीफ की तकर्री पर क्या सोचती है और क्या लाए अमल इख्तियार करती है, ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। कहने वाले कुछ यूँ भी कहते हैं कि हुकूमत के अपने अंदर भी एक्सटेंशन की बातें हो रही थी एक ऑप्शन के तौर पर, या अपनी मर्ज़ी का जो आर्मी चीफ वो लगाना चाहते हैं उस पर हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के दरमियान भी कुछ इख्तलाफात की खबरें सुनने को मिली हैं। इस लिहाज से इमरान खान ने ये बात तो कर दी है, लेकिन गेंद बुनियादी तौर पर हुकूमत की कोर्ट में है कि हुकूमत इस बारे में क्या रवैया इख्तियार करती है और क्या वो ये अपना हक इस्तेमाल करेगी नए आर्मी चीफ की तकर्री में। अगरचे DG/ISPR कुछ माह पहले ये वजाहत कर चुके हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा मज़ीद एक्सटेंशन के लिए तैयार नहीं है और इस पर कोई सियासी शगुफियाँ मत छोड़ी जाए। तो अब ये देखना होगा कि इमरान खान के इस नुक्ते के ऊपर क्या सोच उभर के सामने आती है और किस तरीके से हुकूमत रिएक्ट करती है, एक बात। दूसरा, उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर हुकूमत से मुज़ाकरात की बात की है और वो कहते हैं कि मैं हुकूमत से बातचीत करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन वही बुनियादी शर्त के पहले इंतखाबात के बारे में बात तय की जाए और जो भी नए रूल्स ऑफ गेम्स तय होने हैं इलेक्शन के कॉन्टेक्स्ट में, उस पर वो बातचीत करने के लिए तैयार हैं। अब हुकूमत ये कहती है कि हम बातचीत तो करना चाहते हैं, लेकिन इंतखाबात मुकर्ररा मुद्दत पर ही होंगे, अगस्त 2023 से पहले इंतखाबात नहीं होंगे। और कल तो मौलाना फजलुर रहमान ने एक नया शोशा छोड़ दिया और कहा कि जनाब हुकूमत की और पार्लियामेंट की जो मुद्दत है उसमें तोसी कर दी जाए मौजूदा हालात में, यानी वो 2023 अगस्त में भी इंतखाब नहीं देखना चाहते। उनका ख्याल है कि इंतखाबात को और ज़्यादा आगे लेके जाया जाए। तो हुकूमत के अंदर ये एक ग्रुप है जो ये समझता है कि हमें फौरी इंतखाब का रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहिए और फौरी इंतखाब अगर हम जाएंगे तो उसका फ़ायदा हमें नहीं बल्कि इमरान खान को होगा। तीसरी बात, उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर कह दी कि वो तमाम इदारों के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं और किसी से कोई टकराव नहीं चाहते। यहाँ तक भी कहा कि अगर उस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनको बोलने की इजाज़त देती तो वो माफ़ी भी मांग सकते थे। ये एक मुस्बत पैगाम है इमरान खान की तरफ से कि वो टकराव की सियासत से गुरेज करना चाहते हैं और फ़ौज के बारे में भी वो बार बार कह चुके हैं कि वो फ़ौज से किसी किस्म का कोई टकराव नहीं चाहते। और उन्होंने कहा कि जो मुल्क के माशी हालात हैं
وہ اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ بغیر نئے مینڈیٹ کے یہ معاملات حل نہیں ہو سکیں گے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اس وقت کے معاشی حالات، مہنگائی اور بجلی کے بلوں نے جو لوگوں کی چیخیں نکال دی ہیں وہ ظاہر کرتی ہیں کہ خود حکومت بھی ایک بڑے گرداب میں پھنسی ہوئی ہے، اور اس گرداب سے نکلنے کے لیے جو لوگوں کو ریلیف دینا چاہیے اس کی کوئی شکل ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ آج خواجہ آصف نے کہا کہ سب مطالبے عمران خان کی خواہش پر پورے نہیں ہوں گے، اور یہ اختیارات حکومت کے ہیں کہ وہ کب انتخاب کرائے گی، کب انتخابات ہوں گے، کس شکل میں انتخابات ہوں گے، نیا آرمی چیف کون ہوگا، یہ حکومت اور ان کی اتحادی جماعتیں مناسب وقت پر طے کر لیں گی۔ عمران خان ہمیں ڈکٹیشن مت دیں، لیکن سوال یہ ہے کہ عمران خان کی ڈکٹیشن کو ذرا سائیڈ لائن کر دیں۔ یہ حکومت جو ہے کیا یہ سنبھل پائی ہے؟ کیا یہ ڈیلیور کر پا رہی ہے؟ کیا یہ جو کرائسس ہے اس وقت اس کو ڈیل کر پا رہی ہے؟ اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری میں اور نواز شریف کے درمیان بھی بہت سے امور پر اختلافات ہیں، وہ کیا ہے؟ حکومت کو اپنی کارکردگی دکھانی تھی، وہ کارکردگی سے زیادہ جو ہے پنجاب کی حکومت کو گرانا چاہتی ہے، وہاں نیا پولیٹیکل ایڈونچر، سیاسی مہم جوئی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور عمران خان کے خلاف جو مقدمات ہیں جس انداز سے سامنے آ رہے ہیں وہ ظاہر کرتے ہیں کہ آپ محاذرائی کی سیاست کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں اور آپ مفاہمت کی سیاست کو آگے نہیں بڑھانا چاہتے۔ اگر عمران خان رکاوٹ ہے مفاہمت کی سیاست میں تو خود یہ حکومت جو ہے وہ بھی بہت بڑی رکاوٹ ہے مفاہمت کی سیاست میں۔ تو عمران خان نے جو کل انٹرویو میں بہت سی ایسی باتیں کہہ دی ہیں، کیا اس سے بات آگے بڑھے گی؟ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید عمران خان میں اور اسٹیبلشمنٹ میں کوئی نئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، اور بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے ایک ایسا کارڈ کھیلا ہے جس سے سب کو حیران و پریشان کر دیا ہے، جس میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے اور جس میں حکومت بھی شامل ہے، اور جو فیصلے وہ کرنا چاہتی تھیں اس فیصلے کرنے سے پہلے انہوں نے ایک زوردار ہٹ مار کے معاملات کے اندر جو ہے وہ ایک بڑا شگاف ڈال دیا ہے۔ یہ ساری باتیں آنے والے دنوں میں طے ہوں گی، لیکن بات یہ ہے کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کی بات بھی ہو رہی ہے اور اکتوبر نومبر میں نگران سیٹ اپ بن سکتا ہے۔ کچھ نام بھی گردش کر رہے ہیں حفیظ شیخ صاحب کا اور مشاہد حسین سید صاحب کا، اور مشاہد حسین سید پہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان بھی متفق نظر آتے ہیں۔ تو یہ سارا کھیل لگ رہا ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو طاقت کے مراکز ہیں وہاں بہت سے معاملات پہ گفتگو چل رہی ہے، اور میں انہی وی لاگ میں یہ کہتا رہا ہوں کہ پس پردہ جو معاملات چل رہے تھے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، یا عمران خان اور پس پردہ کچھ حکومتی لوگوں کے ساتھ، اس کی برف لگتا ہے کوئی پگھلنے والی ہے، اور کچھ آثار ایسے نظر آ رہے ہیں کہ کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر معاملات آگے بڑھ سکیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اس پہ کیا ریئیکٹ کرتی ہے، اور حکومت کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو فرسٹریٹڈ ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ میں نئی ڈیل ہو رہی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے ہم تو مارے گئے اور ہم استعمال ہو گئے اور ہمیں باقاعدہ استعمال کیا گیا ہے، اور اب اس کی بڑی بھاری قیمت ہمیں اگلے انتخابات میں ادا کرنی پڑے گی۔ اور عمران خان جو ہیں بڑے پرجوش، بڑے پرعزم نظر آتے ہیں اپنی 2/3 اکثریت کے کانٹیکسٹ میں۔ یہ الگ سوال ہے کہ کیا انتخابات میں ان کو 2/3 اکثریت مل سکے گی، کیا وہ سادہ اکثریت حاصل کر سکیں گے، یا ان کو سادہ اکثریت بھی نہیں مل سکے گی۔ یہ انتخابات کی بات ہے، انتخاب جب ہوں گے ماحول بنے گا تو پتہ چلے گا، لیکن اس وقت عمران خان کی جو سیاسی قوت ہے وہ بہرحال اپنے سیاسی مخالفین پر بالادست نظر آتی ہے، اور یہ ساری صورتحال ظاہر کرتی ہے کہ عمران خان نے فرنٹ فٹ پہ آ کے جو اپنے شاٹس لگائے ہیں اس سے حکومت کو وہ پسپا کرنے میں یا ان کو پسپائی کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت عمران خان کے مقابلے میں کیا ایسے کارڈ کھیلتی ہے جس سے وہ اپنے آپ کو اور اپنی جماعت کو اور اپنی حکومت کو کوئی بڑا سیاسی فائدہ دے سکے گی۔